आप लोग ध्यान से सुने क्लास 9 वाले। आज आपके पहले सबक का अल्फाज मानी तो आप लोगों ने सुना दिया है, लेकिन जुमले बनाना आप लोगों से ना हो सका। हम चाह रहे हैं कि उस तमाम अल्फाज के जुमले आपके सामने बना दें ताकि आपके लिए आसानी हो। और पहला सबक है, अब आगे का सबक 2-4 अब बनाएंगे, बाकी असबाक को इसी तर्ज पर आपको बनाना पड़ेगा और अल्फाज के जुमले, उसी अल्फाज के अदाद, उसी की जमा भी हम कभी कुछ देंगे। तो आज ध्यान से हम शुरू कर रहे हैं, अल्फाज के जुमले बनाना सिखा रहे हैं। वजह यह है कि जब कोई चीज़ नई होती है ना, तो उस नई चीज़ को सीखने के लिए या नई दुल्हन या कोई आता है तो उसका बड़ा एहतराम होता है। तो एहतरामन आपके सामने हम आज पहला सबक का और जुमला बना देते हैं अल्फाज का। हम लिखना शुरू करते हैं, आप बोर्ड पर भी देखें और सुनते भी रहें, बोलते भी जाएंगे। आपके पहले सबक का लफ्ज है नावाकिफ। नावाकिफ, हम हिसाब के इल्म से नावाकिफ थे। जुमला बन गया बड़ा आसानी से। इसी तरीके से हमारा दोस्त हमारे बारे में नावाकिफ था, या इसी तरीके से नावाकिफ लोग अल्लाह को नहीं मानते, नावाकिफ लोग मिट्टी पत्थर इस सब की पूजा करते हैं। हासिल ये निकला कि एक लफ्ज़ जो हम बना रहे हैं जुमला वहीं तक महदूद नहीं है, एक लफ्ज़ के अनेक जुमले बनेंगे अगर हम सोचेंगे, गौर करेंगे तब। हम एक रास्ता बता रहे हैं, एक तरीका बता रहे हैं। इसी तरीके से दूसरा लफ्ज़ है अक़साम। ये किस्म की जमा है। अक़साम ये किस्म की जमा है। किस्म कहते हैं हिस्से को, यानी किसी भी चीज़ के कई हिस्से, कई अक़साम हो सकते हैं। आपके किताबों में तो अक्सर चीज़ों के ग्रामर में आता है, इसमें की इतनी किस्में, फेल की इतनी किस्में, हर्फ की इतनी किस्में। इसी को इंग्लिश में करते हैं कायद कर करके बताया जाता था। तो यही निकला क्या अक़साम किस्म की जमा है। हम लिख सकते हैं इल्म के बहुत से अक़साम हैं। तीसरा लफ्ज़ है स्वाद। देखिए स्वाद ये हिंदी लफ्ज़ है। स्वाद के माना तो मज़ा, ऐसी से हिंदी लफ्ज़ एक बनता है स्वादिष्ट। क्या बनता है? स्वादिष्ट। और उर्दू में बजाते स्वाद के लिए लफ्ज़ मज़ा है ही मौजूद। लेकिन चूँकि ये उर्दू एक ऐसी ज़बान है जिसमें सारी दुनिया की ज़बानें शामिल है, किसी को आप ख़ास नहीं कर सकते हैं। इसका माना ही वही है, उर्दू का माना ही है लश्कर के। और लश्करी ज़बान जो होती है आप जानती हैं। तो ये लफ्ज़ आ गया हिंदी का। स्वाद का माना था मज़ा। अब कुछ भी लिख सकते हैं किसी भी चीज़ के अंदर, जैसे लिख सकते हैं मिठाई खाने में मज़ा आ गया, बन गया। और सारे जुमले बना सकते हैं आप। इसी तरीके से शोगल, ये अरबी लफ्ज़ है। शोगल अरबी लफ्ज़ है, उर्दू में इस्तेमाल बहुत है। शोगल के माना था काम। हर आदमी अपने अपने शोगल में लीजिए हम मशगूल बना देते हैं, मशगूल है। हर आदमी अपने शोगल यानी काम में मशगूल है। जुमला भी बड़ा अच्छा बना और आप लोग भी बना सकते हैं। इसी तरीके से अलामत, ये भी अरबी लफ्ज़ है। अलामत माने पहचान। अलामत के माने है पहचान। हक बात करने वाले की पहचान ज़रूरी है। इसी तरीके से इल्लत, इल्लत के माने बहुत बनाता है बीमारी। इसी तरीके से दुख, सबब, वजह, ये सब इल्लत के माने आते हैं। ये आम मानी में इस्तेमाल हो रहा है इल्लत।
آپ کے کلام میں قلت پائی جاتی ہے. اسی طریقے سے ہے جو، یہ بھی عربی لفظ ہے اور قرآن میں بھی استعمال آیا ہے. من جو، سورہ قریش کے اندر جو کے معنی آتا ہے بھوک. کیا ہوتا ہے؟ بھوک لگ جانا. بھوکا آدمی، جو بھوک. ہر جاندار کو جو کا سامنا کرنا پڑتا ہے. آج مقصد ہی یہی ہمارا شروع سے ہی ہے مضمون نگاری جملے وغیرہ سکھانے کا. اس لیے آج کے سبق کا ہی ہم نے آپ کے سامنے جملہ ہی سے اسٹارٹ کیا ہے. آپ دیکھیے زائدہ خیال. زائدہ مطلب پیدا. انسان کے ذہن میں طرح طرح کے خیال پیدا ہوتے رہتے ہیں، نئے نئے خیالات پیدا ہوتے ہیں. زائدہ خیال، زائدہ خیال. آج ہمارے ذہن میں بہت سے زائدہ خیال ہیں. ابد. ابد کے معنی آتا ہے ہمیشگی. ابد کے معنی آتا ہے ہمیشگی. ابد یہ ہمیشہ استعمال ہوتا ہے، لوگ کرتے ہی رہتے ہیں کہ ابد یعنی ہمیشہ. ہمیشہ رہنے والی چیز، جس چیز کے اندر ہمیشگی ہو. یعنی اللہ تعالیٰ ابد سے ہے اور ابد تک رہے گا. یہ جملہ بنا سکتے ہیں آسانی سے ہم. ابد. اب گھبرا جاتے ہیں بچے، پڑھ بھی نہیں سن پاتے. کتنے بچے عبد ابد، ہنسی بھی لگ جاتی ہے کبھی کبھی پڑھاتے ہوئے. اس لیے آپ لوگ دھیان سے سمجھیں، یہ ابد کا لفظ ہے. ابد مانے ہمیشہ. خدا کی ذات، خدا کی ذات ابد سے ہے. قیادت. قیادت مانے نیتا گیری، لیڈرشپ. قیادت مانے حکومت. لیڈرشپ وغیرہ کو کیا کہتے ہیں؟ قیادت. قیادت. ہماری قیادت تاریخی ہے. یعنی ہم لوگ کی جو حکومت تھی سب سے پہلے زمانے میں بہت ہی، یعنی 600 سے لے کے 800 سال تک یہاں حکومت رہی. نافہمی. نہ سمجھی. یہ فارسی لفظ ہے. کیا ہے بچوں؟ فارسی لفظ. فہم کے معنی آتا ہے سمجھ، سوچ. نافہمی معنی نہ سمجھی. بچوں میں نافہمی ہوتی ہے، نادانی ہوتی ہے، ناسمجھی ہوتی ہے، نافہمی ہوتی ہے. عالم ہستی. جس دنیا میں ہم رہ رہے ہیں اس کو عالم ہستی بولتے ہیں. اور جب ہم مر جائیں گے تو وہ عالم نیستی کہلائے گا. اور ایک ہے عالم برزخ، جسے قبر کی دنیا ہم کہیں گے. ایک ہے عالم آخرت جس میں ہم لوگوں کا حصہ و کتاب ہوگا. تو عالم کی بھی کئی قسمیں ہیں. جب ہم نہیں کچھ تھے، لم یکن شیئا مذکورہ قرآن ہی کہہ دیا ہے. تو جب ہم کچھ بھی نہیں تھے وہ بھی ایک دنیا تھی. جب ہم پیدا ہوئے وہ بھی عالم ہستی میں آئے. اور جب ہم چلے جائیں گے یہ بھی عالم نیستی کہلائے گا. یہ دوسرا لفظ، یہ آپ کی کتاب کا لفظ یہ ہے عالم ہستی. یعنی موجودہ زمانہ، ہماری دنیا. ہم عالم ہستی میں ہیں. آسان جملہ بنا دیا. عالم نیستی.
ایک دن ہم عالم نیستی میں چلے جائیں گے. المیہ کا معنی ہے دکھ ہرا. اور ایسا وقت آ جائے سامنے کہ ہم اچنبا ہو جائیں، سوچنے میں پڑ جائے، کہتے ہیں یہ کیا تھا، یہ کیا المیہ ہو گیا. یعنی اچانک کوئی مصیبت کا جانا، حالات کا جانا، جسے ہم تہذیب بھی کہتے ہیں، المیہ کہا جاتا ہے. ہمارے دیش میں حکومت کا المیہ ہے. اسی طریقے سے فعال، تیز ترار، کام میں مستعد، چست چالاک کو کیا کہتے ہیں؟ فعال کہتے ہیں. وہ آدمی بہت فعال ہے، بہت ہی محنتی ہے، صبح سے شام تک اپنے ہر ذمہ داری کو نبھاتا ہے. ایسے آدمی کو کیا کہتے ہیں؟ فعال، جو ہر وقت تیار رہے. فعال. مستعد کے معنی میں، تیار کے معنی میں فعال. سرگرم کو بھی فعال کہتے ہیں. فعال وہ شخص اپنی ذمہ داری میں فعال ہے. سفلا پن، کمینگی، چھچھوڑا پن. وہ آدمی سفلا پن میں مشہور ہے. آہو فغاں، رونا، پیٹنا، چلانا، شور مچانا. آہو فغاں. موت ہو جانے پر گھر والے آہو فغاں کرتے ہیں. بیخ خونی، جڑ سے کسی چیز کو اکھاڑ دینا. بیخ خونی. سیلاب نے بہت سے درخت کی بیخ خونی کر دی. حاصل یہ بچے ایک نمونہ کے طور پر بنا دیا ہے. تو پہلے سبق کا اکثر 2-4 رہ گئے ہیں. اگر نہ بن پائے تو انشاءاللہ آپ ہم سے مل سکتے ہیں، اس کو بنا دیا جائے گا.